Olaya sen de yakız. Öteki ya yeter şu kaytanı bu. Bazı bir de relve sürecin. بجلی کا جو سسٹم ہے وہ بالکل خراب ہے یہاں پہ. تھوڑا سا بارش پڑتا ہے ایک دم دو دن تین دن چار دن بجلی اسٹاپ ہوتا ہے. جو تار کا سسٹم ہے وہ بالکل ختم ہے یہاں پہ. سیب کی جو درخت ہے اس پر سر تار لگا ہوا ہے. جب کسی وقت کوئی انٹ ورڈ ہو جاتا ہے, کوئی ملازم مر جاتا ہے, کوئی سولنگ مر جاتا ہے, پھر تو ہلاکار نعرے تکبیر اللہ اکبر ہاں ٹھیک کریں گے. لوگ جو فیس بھیج دے رہا ہے اس میں بہت پریشانی ہے.